Assalamu alaikum students of 8th class. This is your social study lecture number 6 and today we will complete our chapter number 1 of unit number 2 section number 2 history, the concept of the two nation states. Okay, let's get started. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Open your books at page number 93. This is the remaining part of the reading. Let's finish the reading first and then do the exercise. The 14 points presented by Mr. Jana, which were basis of all future negotiations with Congress, also embodied the basic views of the Muslims. 14 निकात जो कि मुसलमानों के कांग्रेस के साथ मुस्तकबिल में बुनियाद बने और इसी की बुनियाद पर मुसलमानों ने अपने व्यूज़ को जाहिर किया. Later event confirmed the view of Allama Iqbal, Quaid-e-Azam and other prominent leaders that the only solution to this problem was an independent country for the Muslims of the subcontinent. इन 14 points के बाद सब ये चीज़ मान ली गई कि जो लीडर्स थे अल्लामा इकबाल, कायद-ए-आज़म और बाकी सब जिनके बारे में हम पढ़ चुके हैं, ये इन जितने भी प्रॉब्लम्स की बात करें इनका सोल्यूशन सिर्फ सब कॉन्टिनेंट को 2 पार्ट्स में डिवाइड करके मुस्लिम स्टेट अलग और हिंदू स्टेट अलग कर देना है. इट वॉज एग्रीड बाई ऑल एंड स्टेटेड बाई कायद-ए-आज़म दैट सब ने इस चीज़ को एग्री किया इन 14 पॉइंट्स को 14 नकात को. और कायद-ए-आज़म ने कहा पाकिस्तान शुड बी गाइडेड बाय प्रिंसिपल्स ऑफ जस्टिस एंड फेयर डीलिंग्स विद ऑल. पाकिस्तान को गाइड किया जाएगा इंसाफ और मुनसिफाना सलूक और मुनसिफाना रवैया सबके साथ. That Pakistan was indeed a homeland not only for the majority the Muslims but also the minorities. पाकिस्तान एक होमलैंड है, एक वतन है, ना सिर्फ मेजोरिटी में अक्सरियत में जो मुसलमान हैं उनके लिए बल्कि अकलियत में जो गैर मुस्लिम्स हैं उनके लिए भी. ऑल पीपल वर इक्वल बिफोर द लॉ. कानून के सामने तमाम लोग बराबर हैं. ऑल पीपल वर इक्वल सिटीजन ऑफ अ सॉवरेन स्टेट. और तमाम लोग इक्वल बराबर के शहरी हैं एक आज़ाद रियासत में. The ideology of Pakistan is also expressed in the Objectives Resolution passed in 19 मार्च 1949. ठीक है, आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान को एक्सप्रेस किया गया जब 1949 मार्च में ऑब्जेक्टिव्स जो रेजोल्यूशन थे वो पास्ड हुई, लीडिंग टू द फ्रेमिंग ऑफ द फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन बाय द कॉन्स्टिट्यूशन असम्बली 1952 टू 1954. 1952 से 1954 तक जो पाकिस्तान का पहला आइन बनाया गया था उसमें पाकिस्तान की आइडियोलॉजी को मद्देनज़र रखा गया. हाउएवर इट मस्ट बी एडमिटेड दैट दिस वाज नॉट एन ईजी टास्क एज देयर वर स्ट्रॉन्ग डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन. जबकि ये भी माना गया कि ये एक आसान काम नहीं है क्योंकि बहुत से स्ट्रॉन्ग मुखालिफ ओपिनियंस मौजूद थे. आइन क्या होता है? आइन वो असूल और कवानीन होते हैं जिनके मुताबिक एक मुल्क चलाया जाता है, जिसको फॉलो करना हर एक के लिए ज़रूरी है. और अगर कोई उसके खिलाफ जाता है तो उसको फिर उसके अकॉर्डिंग एक्शन लिया जाता है. अब एक जो हमें एज अ सिटीज़न राइट है जो हमारे आइन में मौजूद है वो ये है कि हम क्या है आज़ादी हक़ राय रखते हैं, अपनी राय का इजहार कर सकते हैं. हमारा हाकिम आला अल्लाह ताला है, कुरान और इस्लाम हमारा दीन है. ये फिक्स्ड चीज़ें हैं जिनको हमने फॉलो करना है. Although there have been changes in the constitution since then 1962 अयूब खान, 1973 जुल्फ़िकार अली भुट्टो. ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन जो बनाया गया आइन उसमें फिर चेंजेस की गई जो कि 1962 में अयूब खान ने की और फिर 1973 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने की. The basic ideology underlying the creation of Pakistan has continued to be the guiding principle. लेकिन जो बेसिक आइडियोलॉजी थी जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान कायम किया गया था वो चेंज नहीं किया गया, उसको एज इट इज़ ही असूल और कवानीन में शामिल किया गया. क्या था कि इस तमाम हम लोग अपने मज़हब इस्लाम और अपने नबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक और इस्लाम के असूल और कवानीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें और हाकमियत आला सिर्फ अल्लाह ताला की है. These are the questions and activities. Why do you think was all of the subcontinent not यूनाइटेड अंडर एनी पास नेटिव रूल? आपको क्यों लगता है कि पुराने रूलर्स या गवर्नमेंट के पास सब कॉन्टिनेंट यूनाइटेड क्यों ना रहा, मुत्तहिद क्यों ना रहा? वास्ट टेरिटरी विद अ डाइवर्स पॉपुलेशन, बहुत बड़ी सल्तनतें थी जिनमें पॉपुलेशन डिफरेंट किस्म की थी. अ सिंगल रूलर कुड नॉट गवर्न इट, एक रूलर एक हुक्मरानी से नहीं चला सकता था. कम्युनिकेशन प्रॉब्लम्स, इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स, कॉन्फ्लिक्ट्स अमंग रूलर्स ऑफ स्मॉलर स्टेट्स हु ऑल वांटेड इंडिपेंडेंट किंगडम्स एंड वर कॉन्स्टेबली एट वॉर एक्सेट्रा.
کیا تھا کہ اکانومک پرابلم تھے، لینگویج کے پرابلمس تھے، اور جو چھوٹی سلطنت کے بادشاہ تھے ان کے آپس میں ہی بہت زیادہ لڑائی جھگڑے تھے. وہ کہتے تھے کہ ہماری بس سلطنت آزاد کر کے ہمارے نام کر دی جائے. واٹ رول ڈیڈ سر سید اینڈ علامہ اقبال پلے رول ان اپ لفٹنگ دا مسلم؟ سر سید آف انڈیا مسلمز کو آپ سر سید احمد خان نے اور علامہ اقبال نے کیا رول تھا مسلمانوں کو جگانے کا؟ سر سید احمد خان واز ٹرائی ٹو اسٹیبلش فرینڈلی ریلیشن شپ بٹوین دا مسلمز اینڈ دا برٹش. ہی واز اسٹرانگلی ان فیور آف ایجوکیشن as he saw it as the key to progress. He suggested that there should be separate states for the Hindus and the Muslims. سر سید احمد خان نے مسلم برطانیہ کے ساتھ قائم کی. انہوں نے کہا کہ ایجوکیشن سب سے زیادہ ہے ترقی. انہوں نے مسلمانوں کو تعلیم حاصل کریں اور ہندوؤں کی اسٹیٹ سے الگ اسٹیٹ حاصل کریں گے. علامہ اقبال who was a brilliant lawyer and poet showed the direction forward for the Muslim state in the subcontinent. علامہ اقبال جو کہ وکیل بھی تھے، شاعر بھی تھے، انہوں نے مسلمانوں کو سمت دکھائی کہ کس طرف جا کر سب کانٹیننٹ کو مسلمانوں نے اپنا الگ ریاست قائم کرنی ہے. He saw the dangers of a single country in which 80% would be non-Muslims and how Hindu would never let go of power. وہ یہ خطرات دیکھ رہے تھے کہ 80% تو صرف ہندوز ہیں، تو وہ کس طرح سے اپنی پاور، اپنی طاقت کو ختم ہونے دیں گے. ڈسکرائب دا کنٹریبیوشن آف مسٹر جناح اینڈ چودھری رحمت علی ٹو دی مسلم فریڈم موومنٹ. ٹھیک ہے، جو تحریک آزادی تھی اس میں قائد اعظم اور چودھری رحمت علی کا کردار بتائیے. مسٹر جناح پٹ فارورڈ دا پروپوزل آف separate Islamic state in the Muslim League meeting at Lahore in 1940. This is separate ہے، یہ separate کے spelling تھوڑے رونگ ہیں، ان کو آپ ٹھیک کر لیجیے گا. قائد اعظم نے جو مسلم لیگ کا اجلاس ہوا لاہور میں 1940 میں مسلمانوں کے لیے الگ وطن کا مطالبہ کر لیا. The British seeing that he had great power over the Muslims of the subcontinent had to ultimately give in and a separate nation. انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کا بہت زیادہ جو ہے وہ یقین ہے قائد اعظم پر، وہ اسٹرانگ پاور رکھتے ہیں مسلمانوں پر، تو ان کو ان کا ملک دے دیا جائے، کیونکہ وہ بہت زیادہ ٹھیک دلائل سے بات کر رہے تھے. پاکستان واز بورن آن 14 اگست 1947 اور 14 اگست 1947 کو پاکستان بنا. چودھری رحمت علی ٹرائی ٹو کنونس دا مسلم لیڈرز ٹو ڈیمانڈ این انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ. آپ نے کیا کیا؟ مسلمانوں کے جو لیڈرز تھے ان کو کنوینس کیا کہ الگ سلطنت کا مطالبہ کریں. ہی پروپوز دا نیم پاکستان، انہوں نے پاکستان کا نام تجویز کیا. اینڈ ہی فارم دا پاکستان نیشنل موومنٹ، اور انہوں نے پاکستان تحریک جو تھا تحریک آزادی اس کو فارم بنایا. ایکسپلین واٹ از مینٹ بائی آئیڈیالوجی، واٹ آر دا مین فیچرز آف آئیڈیالوجی کا کیا مطلب ہے اور پاکستان آئیڈیالوجی کا کیا مطلب ہے. آئیڈیالوجی از اے سیٹ آف آئیڈیاز اینڈ بلیفس دیٹ اے پرٹیکولر گروپ آف پیپل فالو. آئیڈیالوجی سیٹ ہے مختلف قسم کے نظریات اور اعتقاد کا جو کہ مختلف لوگ اس کو فالو کرتے ہیں. کوئی بھی نظریات جن کو ہم فالو کریں کہ نہیں ہمارا یہی نظریہ، ہم نے اس کو فالو کرنا ہے. دا پاکستان آئیڈیالوجی از بیسڈ آن دا ٹو نیشن تھیوری. پاکستان کی آئیڈیالوجی دو قومی نظریے کی بنیاد پر تھی. اینڈ دیٹ پاکستان شوڈ بی گائیڈیڈ بائی دا پرنسپلز آف اسلام، لا اینڈ جسٹس. اور کیا تھا؟ پاکستان گائیڈ کیا جائے اسلام کے اصول، قوانین اور انصاف کے اصولوں کے مطابق. ٹھیک ہے، اب جیسے ہمارا نظریہ تھا کہ مسلمان اور ہندو اکٹھے نہیں رہ سکتے، ہمارا مذہب ان سے بالکل الگ ہے، یہ سب کیا تھا؟ یہ نظریات میں آتا ہے. یہ آپ کی ورک شیٹ ہے چیپٹر نمبر 11 کے لیے، تاکہ آپ کو ڈھونڈنے میں پرابلم نہ ہو. اور یہ اس کا سیکنڈ پارٹ ہے. ڈائری آپ نے ہوم ورک کرنا ہے ان کوشچن آنسرز کا اور ورک شیٹ کا اپنی نوٹ بک پر، اور انہی کوشچن آنسرز اور ورک شیٹ کو آپ نے لرن بھی کرنا ہے. آپ کا چیپٹر ہو جائے گا کمپلیٹ. اس سے پریویس ریڈنگ کے شارٹ کوشچن آنسرز آپ نے بنائے تھے، وہ آپ نے لرن کرنے ہیں، اور یہ والے ایکسرسائز کوشچن آنسر اور ورک شیٹ بھی. دیکھیے آپ کا جو پیپر ہوگا اس میں اگر کوئی ان سین کوشچن آتا ہے تو آپ کی ریڈنگ میں سے آئے گا. اوکے اسٹوڈنٹس، دھیان سے پڑھیے، محنت کیجیے اور اپنا بہت بہت خیال رکھیے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.